भारत पाकिस्तान को सिफारती सतह पर ठीक ठाक पिछाड़ता हुआ नजर आ रहा है। कमजोर सिफारतकारी के खला में भारत उस खला में अपने कदम जमाता हुआ दिखाई दे रहा है। नरेंद्र मोदी के ममालिक के दौरे, मुख्तलिफ ममालिक के दौरे और पे दर पे दौरे इस सिलसिले की कड़ी है कि कुलभूषण यादव नेटवर्क अफशा और अहम अफराद की गिरफ्तारी से पाकिस्तान को जो मौका मिला था वो जाया होता नजर आ रहा है। नरेंद्र मोदी के अमेरिका, ईरान, सऊदी अरब, कतर, मुत्तहिदा अफगानिस्तान, अरब अमीरात के जो दौरे हुए हैं, जो मुबस्सिरीन कह रहे हैं ये कामयाब दौरे थे और ये नई कहानियां खोल रहे हैं। दिन ब दिन बढ़ती हुई खित्ते की जो तल्ख सूरत हाल है और बदलते हुए खद्दोखाल हैं, ये पाकिस्तान के लिए दिन ब दिन नई जहतें निकाल रहे हैं और पाकिस्तान को तन्हा कर रहे हैं। पाकिस्तान खित्ते में ऐसा लग रहा है कि उसको तन्हा किया जा रहा है और वो तन्हा होता नजर भी आ रहा है। अब नरेंद्र मोदी साहब अब से कुछ देर पहले वो अमेरिका में थे, खिताब कर रहे थे। भारत में, ईरान में चाबहार की बंदरगाह की तामीर हो रही है और इस तनाजुर में देखा जाए तो भारत के खित्ते में तमाम ममालिक के साथ तिजारती और माशी ताल्लुकात मजबूत से मजबूत तर हो जा रहे हैं। ये चंद अहम जहतें थीं जो बहुत जरूरी थी समझना, लेकिन एक और बड़ी अहम जहत है और एक और बड़ा अहम मामला है जिसको प्रॉपर नोट किया जा रहा है। वो ये है कि जहां जहां पाकिस्तान के ताल्लुकात हैं, जहां जहां जिस ममालिक के साथ पाकिस्तान की दोस्तियां हैं, वहां वहां भारत कदम जमा रहा है और वहां पर जहां उसको वैक्यूम दिखाई देता है, अगर यमन के मामले में या ईरान के मामले में सऊदी अरब से पाकिस्तान के कुछ ताल्लुकात में जरा सा खला पैदा होता है तो भारत वहां कदम जमा लेता है और नरेंद्र मोदी को वहां का सबसे बड़ा सिविल अवार्ड भी दे दिया जाता है। वो ईरान जाते हैं नरेंद्र मोदी और वहां से भी हम देखते हैं कि इंडो ईरान और जो अफगानिस्तान है उनका गठजोड़ दिखाई देता है और वहां पर एक ट्रेड शुरू होती है। सी पाकिस्तान भारत के मुकाबले में खारजा पॉलिसी की हिकमत अमली कितना बेहतर लेकर चल रहा है और ये पाकिस्तान के लिए कितनी तशवीशनाक है। पाकिस्तान बिना वजीर खारजा के कितनी मौसर सिफारतकारी कर रहा है कि हम कुलभूषण के मामले को भी नहीं उठा सके और अभी एनसीजी जो न्यूक्लियर डिस्ट्रीब्यूशन जो ग्रुप है उसकी रुकनीत का मामला भी गोल है और भारत आगे बढ़े जा रहा है। ये तासुर कितना दुरुस्त है कि भारत हमारे दोस्त ममालिक के साथ दोस्तियां बढ़ाने की भरपूर कोशिश कर रहा है। हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं जाने-माहिर बैनुल-अक़वामी अमूर और साबिक सफीर मसूद खान साहब, हमें हमेशा वक्त देते हैं। खान साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, सबसे पहला मेरा सवाल यह है कि जो पाकिस्तान और भारत के मुकाबले में जो खारजा पॉलिसी है पाकिस्तान की, एक तरफ भारत की खारजा पॉलिसी को लेकर चले और एक तरफ पाकिस्तान की, तो कितना कंपैरिजन हम कर सकते हैं? कितनी मजबूत है पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी और क्या हम सही दिशा में जा रहे हैं अगर उनकी बात बोले? देखिए, हमने जो खारजा पॉलिसी चलानी है वो अपने मुफाद में चलानी है, सिर्फ हिंदुस्तान से मुकाबला करके नहीं चलानी। सही, हमने कुछ मकासद हासिल करने हैं। मैं ये कहूँगा कि अगर आप इससे मारूजी तजिया करें और देखें गुज़श्ता 3-4 साल तो उस वक्त हमें कुछ कामयाबियां हासिल हो रही थी। मिसाल के तौर पर चीन के साथ जो हमारे ताल्लुकात मजीद मजबूत हुए, राहदारी खुली, उसके ऊपर काम शुरू हो गया। ईरान के साथ भी एक नया रास्ता खुल रहा था। यमन के सिलसिले में आपने एक मुतवाज़न फैसला किया। अमेरिका के साथ नई राहें खुली। उसके अलावा यह है कि यूरोप के साथ आपके ताल्लुकात मजबूत हुए, GSP प्लस मुमकिन हुआ। फिर जो है जनूब मशरक़ी एशिया, मलेशिया, इंडोनेशिया, इन ममालिक से हमारे ताल्लुकात बेहतर हुए। लेकिन गुज़श्ता 3 महीनों में पे दर पे कुछ इस किस्म के वाक़यात हुए हैं जिसकी वजह से हिंदुस्तान न सिर्फ हमसे ज़्यादा कामयाब रहा है बल्कि उसने बहुत सी जगहों पे हमारे रास्ते रोके हैं। ठीक है, एक मिसाल के तौर पर जो ये वाज़ेह है कि ऐसा हुआ है। ठीक है, बिल्कुल, हमें वाज़ेह तौर पर इकरार करना चाहिए कि ये हमारे लिए चैलेंजेस हैं। ठीक है, और इनमें किसी न किसी तरीके से हिंदुस्तान का हाथ है। मिसाल के तौर पर मैं आपको बताता हूं कि जो अमेरिका हमसे मुतालिबा कर रहा था गुज़श्ता साल अक्टूबर में और उसके बाद से करता रहा है कि हमारे जो टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन्स हैं या छोटी रेंज में मार करने वाले मिसाइल हैं उनको तादाद हम घटाएं या मुकर्रर करें, और दूसरे क्योंकि उसका हदफ हिंदुस्तान था, या दूसरे फिर उन्होंने F-16 का एक मुआहिदा जिसके बारे में इकरार कर दिया था उससे इनकार कर दिया, पीछे हट गए। या मुल्ला अख्तर मंसूर के ऊपर जो हमला हुआ ड्रोन अटैक के जरिए, इस तरीके से पाकिस्तान की खुद मुख्तारी मुतासर हुई, तो इसमें बिलवास्ता तौर पर या बराह रास्त हिंदुस्तान का हाथ था। ठीक, तो उसकी वजह से हिंदुस्तान से हमारी खारजा पॉलिसी का मुकाबला करना पड़ेगा। खुद आपने तारुफी कलिमात में बहुत जामे अंदाज में ये बताया कि किस तरीके से हिंदुस्तान सिर्फ यही कर रहा है कि अपने मुफादात का तहफ़्फ़ुज़ कर रहा है या अपने मुफादात को फ़रोग़ देने की कोशिश कर रहा है, बल्कि आपने बहुत अच्छे तरीके से वाज़ेह किया कि वो पाकिस्तान की राहें भी मसदूद कर रहा है। बिल्कुल ठीक है, बल्कि पाकिस्तान के लिए हर दोस्त के पास पहुंच रहा है और पाकिस्तान के सिलसिले में बदगुमानी फैला रहा है और पाकिस्तान के रास्ते रोकने की कोशिश कर रहा है। लिहाजा हिंदुस्तान से तकाबुल जायज़ हो जाता है।
لیکن خان صاحب میں آپ کو ایک بات بتاؤں آپ کے سوال کا جواب. لہذا ہمارا چیلنج دو گنا ہو گیا ہے. ہندوستان کامیاب ہو رہا ہے. ہم اس کا کس طریقے سے بھی تجزیہ کر لیں، ہندوستان کی کامیابی اس میں بہت سی ہماری ناکامیاں شامل ہیں، اور لہذا ہمیں جو ہے اپنی خارجہ پالیسی کو مزید متحرک کرنے کی ضرورت ہے. اور اس کو یہ ہے کہ جو چیلنجز نئے ابھر رہے ہیں، کیونکہ ہماری جو خارجہ پالیسی ہے اس وقت، خاص طور سے 3-4 مہینوں کی میں بات کروں گا، اگرچہ ہم نے اس کے بارے میں تیاری کی تھی اور جیسا کہ میں نے کہا کہ کامیابیاں حاصل کی، رد عمل کی خارجہ پالیسی ہے اس وقت. واقعات رونما ہو رہے ہیں، ہم رد عمل کر رہے ہیں، رد عمل ناکافی ہے. ہندوستان کی کامیابیاں بہت اعلیٰ سطح کی ہیں، ہماری جو اس کے سلسلے میں کوشش ہے وہ متناسب نہیں ہے. لہٰذا ہمیں کوششیں تیز تر کرنی چاہیے. اس سلسلے میں ذرائع ابلاغ کی جو سوچ ہے وہ ایک حد تک درست ہے. اسے کس طریقے سے، میں سمجھتا ہوں کہ اس سلسلے میں ذاتی طور پر میں حکومت کے دفاع میں کہوں گا، ریاست کے دفاع میں کہوں گا، حکومت صرف نہیں، حکومت وقت نہیں، سارے ریاستی ادارے جو ہیں وہ اپنی بھرپور کوشش کر رہے ہیں. ہمیں تجزیہ یہ کرنا ہے کہ وہ کوششیں کامیاب ہو رہی ہیں یا نہیں ہو رہی، اور اگر نہیں ہو رہی تو ہمیں کس طریقے سے ایک نیا لاہے عمل ترتیب دینا چاہیے تاکہ ان چیلنجز کا مقابلہ کر سکیں. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جس ادارے نے اور جس دفتر نے اس سارے معاملے کا دفاع کرنا تھا، جس کو وزارت خارجہ کہا جاتا ہے، تو وزارت خارجہ کا قلمدان تو وزیر اعظم صاحب کے پاس ہے، کیونکہ وزیر خارجہ تو ہے نہیں. تو وزیر اعظم تو خود بستر پر لگے ہوئے ہیں، وہ تو سفارتکاری نہیں کر رہے ہیں، اور ان کی جگہ پر وزیر خارجہ کو ہونا چاہیے تھا، وزیر خارجہ بھی نہیں ہے، اور سفارتکاری میں صرف بیوروکریٹس کام کر رہے ہیں یا مشیر کام کر رہے ہیں. تو کیا اس طرح کا وہ جو مؤثر کردار ہونا چاہیے تھا یا جو امپیکٹ جانا چاہیے تھا کہ کسی ملک کا وزیر خارجہ ہوتا ہے اور ہمارے مشیر خارجہ جاتے ہیں، تو کیا وہ ٹھیک رہتا ہے؟ اس میں میں یہ کہوں گا کہ اگر وزارت خارجہ کا قلمدان وزیر اعظم کے پاس ہے تو اس میں کوئی ایسی برائی نہیں ہے. گاہے بگاہے ایسا ہوا ہے، باقی حکومتوں میں بھی ایسا ہوا ہے، باقی جمہوری حکومتوں میں اس قسم کی نظیر ملتی ہے، اس قسم کے پریسیڈنٹس ملتے ہیں. اس میں اور دوسرے یہ کہ مشیر امور خارجہ جو ہیں ان کی قیادت میں بہت سی کامیابیاں بھی حاصل ہوئی. آپ نے یہ سوال اٹھایا تھا کہ کیا وہ اس بات کے اہل ہیں کیونکہ عمر رسیدہ ہیں، تو میں یہ کہنے کے لیے تیار ہوں کہ سرتاج عزیز صاحب نہ صرف کوہنہ مشق ہیں، نہ صرف یہ کہ انہیں اپنے پورے کے پورے امور خارجہ کے اوپر دسترس ہے، بلکہ یہ ہے کہ ان میں یعنی یہ تاثر جو ان کی اولڈ ایج کا تھا وہ درست نہیں ہے. جی، اور وہ کسی بھی، میرا خیال ہے کہ جو نوجوان شخص ہے اس سے زیادہ مستعد ہیں، اس سے زیادہ چوکنے ہیں، اور اپنے تمام بریفز انہوں نے پڑھے ہوئے ہوتے ہیں، اور اس کے بعد انہوں نے کبھی جو ہے اپنے فرائض کی سر انجام دہی میں کبھی بھی تکان کا مظاہرہ نہیں کیا. ان کا میں تھک گیا ہوں، یا مجھے جیٹ لیگ ہو رہا ہے، یا یہ میں یہاں سے وہاں تک نہیں جا سکتا. لیکن ایک ایسے وقت میں خان صاحب کہ جب ہم دیکھتے ہیں کہ ہمیں کیا کامیابیاں مل رہی ہیں، تو کوئی شخص اگر سو بھی رہا ہے، کچھ بھی کر رہا ہے، ہمیں کامیابیاں مل رہی ہیں تو ہمارے لیے وہ سب سے بہترین بندہ ہے. اور ایک شخص جو رات دن بھی ایک کر رہا ہے اور ہمیں کامیابیاں نہیں مل پا رہی ہیں، ریزلٹس نہیں مل سکتے، تو ہمارے لیے تو اس میں کوئی فائدہ نہیں. لیکن آپ نے ایک نقطہ صحیح اٹھایا ہوا ہے اور میں اس کی طرف جانا چاہتا ہوں. یہ عمومی طور پر غلط تاثر ہے کہ خارجہ پالیسی صرف دفتر خارجہ اور وزیر خارجہ چلاتا ہے. وہ ٹھیک ہے، ان کو ایک قسم کی لیڈرشپ اس سلسلے میں دی جاتی ہے، اور وزیر خارجہ امور خارجہ کے اوپر آپ کا ترجمان ہو جاتا ہے، آپ کا اسپوکس پرسن ہو جاتا ہے. لیکن جو کلبھوشن کا معاملہ تھا، کلبھوشن کا معاملہ جو انکشافات ہوئے تھے، کیا یہ درست تاثر ہے کہ ہم نے وہ موقع گنوا دیا ہے؟ ہمارے اوپر ایک ڈرون اٹیک جو ہوا، جو ملا منصور والا معاملہ ہوا، وہ ایک اور پلندہ ہمارے سر پر پڑ گیا اور اس نے کلبھوشن کے معاملے کو اور اس یادو کے معاملے کو سارے کو دبا دیا. اس میں کہوں گا بحیثیت قوم ہمیں ناکامی ہوئی ہے. یہ دفتر خارجہ کی نہیں ہے، وزارت داخلہ کی ناکامی نہیں ہے، یہ فوج کی ناکامی نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں بحیثیت قوم ہم ناکام ہوئے. اوکے. جو ان کے پاس جو ہے ممبئی کے سلسلے میں یا گرداسپور کے سلسلے میں، پٹھان کوٹ کے سلسلے میں ہندوستان کے پاس بہت کمزور شہادتیں تھیں، انہوں نے ان کا بھرپور استعمال کیا، پاکستان کو بدنام کیا، اور پاکستان کو مجرم کے طور پر بین الاقوامی عدالتوں میں، بین الاقوامی رائے عامہ کی عدالتوں میں کٹہرے میں کھڑا کر. بالکل ٹھیک ہے. ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہے. اس کے مقابلے میں آپ کو ایک جیتا جاگتا حاضر سروس کمانڈر ملا. صحیح ہے. ٹھیک ہے جو پاکستان کے خلاف نہ صرف جاسوسی کر رہا تھا بلکہ جاسوسی کے نیٹ ورک کی سربراہی کر رہا تھا. تو کیا آج واشنگٹن پوسٹ میں، نیو یارک ٹائمز میں
یا انڈیپینڈنٹ میں یا گارڈین میں کیا اس کے اوپر اداریے لکھے جا رہے ہیں کہ بھئی آپ کیوں ایک خود مختار ریاست کے اندرونی معاملات میں اس طریقے سے مداخلت نہیں ہماری پھر اس کا مطلب ہے ہماری سفارتکاری اور جو ہماری لابنگ ہونی چاہیے تھی وہ کمزور ہے. نہ صرف وہ کمزور ہے بلکہ چونکہ ملک میں سیاسی استحکام نہیں ہے لہٰذا ہم جو اہم ترین قومی موضوعات ہیں بین الاقوامی امور سے متعلق ان کے اوپر توجہ ہی نہیں دے سکتے کیونکہ یہاں عدم استحکام کی وجہ سے یہ ہو رہا ہے کہ اس کی وجہ سے یہ نہیں بعض اوقات لوگ اس کے آسرائی میں ہوتے ہیں کہ جی یہ حکومتی نظام میں تسلسل رہے گا یا نہیں رہے گا, تمام سیاسی جماعتوں میں ایک دوسرے کے ساتھ اتفاق رہے گا یا نہیں رہے گا. میری ایک تجویز ہے, ٹھوس تجویز ہے. آپ نے سپیک کے سلسلے میں راہداری کے سلسلے میں ایک کل جماعتی کانفرنس کر لی. آپ خارجہ پالیسی کے بارے میں یا قومی سلامتی کے جو امور ہیں اس میں کل جماعتی کانفرنس کا انعقاد کریں اور اس میں تمام سیاسی جماعتوں کے سربراہ وہاں بیٹھ کے یہ کہیں کہ وہ کون سی چیزیں ہیں جن کے سلسلے میں ہمارے درمیان اتفاق رائے ہے, وہ قومی سلامتی سے متعلق ہیں, وہ قومی اہمیت کی حامل ہیں اور اس لیے ہم اس کے سلسلے میں ایک دوسرے کے ساتھ اختلاف رائے نہیں. لیکن صاحب ایک ایسی وقت میں جب آپ یہ کہتے ہیں کہ سیاسی ہماری استحکام نہیں ہے تو اس کی شکل کل ہم نے دیکھی کہ جب خارجی اور داخلی امور پر تبادلہ خیال ہو رہا تھا جی ایچ کیو میں تو وہاں پر وزیر داخلہ ہی نہیں تھے. بہت بہت شکریہ آپ کا مسعود خان صاحب, آپ اسٹوڈیو میں موجود رہے.